السلام علیکم ناظرین کیسے سی آپ امیدیں آپ سب ٹھیک ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم و فضل بنائے رکھے امن سمن آمین جیسا کہ ہم نے جانا پچھلی دو ویڈیو کے سے کہ نفس کی بیداری پر بندے کو خواب اور مشاہدات ہونے لگتے ہیں اسی طرح سینے کے کھلنے کے بعد یعنی روحانی بیداری کے دوسرے حصے پر بھی خواب اور مشاہدات بندہ کرتا ہے پر اس میں فرق ہوتا ہے نفس کی بیداری پر جتنے خواب انسان دیکھتا ہے یا جو بھی مشاہدات کرتا ہے وہ اس انسان کی اپنی جمع شدہ میموری کے ڈیٹا کے پر دیکھتا ہے وہ ڈیٹا جو ہمارے ماضی میں دیکھے کیے اور سیکھے جانے والے عوامل کے بیس آن ہوتا ہے تبھی ہمیں بداری نفس کے وقت وہ خواب اور مشاہدات میں دکھائی دیتا ہے بہت اہم اور خاص بات اس بیداری کا پہلا حصہ ہونے پر ہماری پریزنٹ سوچ اور ہماری سابقہ میموری تقسیم ہونے کی بنیاد پر ہوتی ہے تبھی ہم ویسے خواب اور مشاہدات کرتے ہیں اور اس روحانی بیداری کے دوران ہمیں ویسا خواب یا مشاہدہ دکھایا جاتا ہے اس کے برعک سینے کی روحانی بیداری کے وقت خواب اور مشاہدات ہماری ان جمع شدہ یادوں سے کم لیکن اسفل اور اعلیٰ خوابوں اور مشاہدوں پر مشتمل واقعات ہم دیکھتے ہیں اسی لیے دوسری بیداری کے اس حصہ میں پرانی یادوں والے خواب یا مشاہدہ تو نہیں ہوتے لیکن جو خوف کا انصر دوسرے حصے میں ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے وہ ان پرانی یادوں کی بنیاد سے آتا ہے پر وہ خواب اور مشاہدہ نہیں ہوتا بلکہ وہ اعصابی طور پہ ہماری فیلنگز ویسی ہوتی ہیں اسی وجہ سے ہمیں خوف محسوس ہوتا ہے لیکن بہت سی نئی حقیقتوں پر مشتمل خواب اور مشاہدات ضرور ہوتے ہیں اس دوسرے حصے کی بیداری کے موقع پر آج ہم جانیں گے اس ویڈیو کے اہم اور تیسرے روحانی بیداری کے موقع پر کس طرح کی فزیکل اور سائیکلوجیکل فیلنگ سے بندہ دوچار ہوتا ہے جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اللہ رب العزت اس بیداری کے موقع پر اس بندے کو اپنی محبت کا بیج عطا کرتا ہے رائٹ right? اسی لیے اس تیسرے مرحلے میں جو بندے کا سفر اب شروع ہوتا ہے وہ عقل اور محبت پر مشتمل ہوتا ہے یعنی اللہ کی وہ محبت جو بندے کو عطا ہوتی ہے وہ عقل کے مقابل اور عقل محبت کے روب رو ہوتی ہے اسی موقع پر عقل کا مقابلہ محبت سے ہوتا ہے اور یہی وہ نقطہ ہے جسے اس بیداری کے موقع پر سمجھنا بہت ضروری ہے اور ہم سب جانتے ہیں ایک عقل رکھنے والا انسان محبت کے معاملے کو کس نکتہ نظر سے دیکھتا ہے کیا عقل محبت پر غلبہ پائے گی یا محبت عقل پر غلبہ پائے گی یہ طے ہونا باقی ہوتا ہے کیونکہ اس تیسرے بیداری کے روحانی مرحلے کے اندر ہوش ضرف جرت کا مظاہرہ انسان کرتا ہے یاد رہے اس ساری بیداری کے مرحلہ میں اللہ بندے کو ہدایت دے کر فزیکلی ایموشنلی ریشنلی یعنی جسمانی اعصابی اور عقلی طور سے بندے کو تیار کرنا چاہتا ہے اس جنگ کے لیے جو بندے کے باہر نہیں ہوتی بلکہ اب اس کے اپنے اندر کی جنگ ہوتی ہے اور اس میں اللہ رب العزت بندے کو باور کراتا ہے کہ دیکھ لے تو کس کس مقام پر خود کو مکمل سمجھتا آیا تھا یا کس کس روزمرہ کی زندگی میں کس کس جگہ پر تو خود کو مکمل سمجھتا تھا اگر نفس ہے تو تیری کیا وقت ہے اگر تیری عقل ہے تو تجھے کیا حاصل ہے اگر تو بندہ ہے تو تیری کتنی جرت ہے اور اگر میرا خلیفہ ہے تو تیری کیا حد ہے وقت عقل جرت اور حد اسی لیے اس تیسرے بیداری کے روحانی مرحلے کے اوپر وقت عقل جرت حد کا ادراک ہونے لگتا ہے یہ اللہ رب العزت کا سکھانے کا نرالہ انداز ہے اسی لیے اس بیداری کے اہم مرحلہ میں انسان کو عقل سے نہیں صرف اور صرف ایک ہی صفت سے گزرنا آسان ہوتا ہے آجزی وہ سائلنس بیہیویئر ہے جو بندہ کسی اپنی قابلیت اور اپنی صلاحیت کو دوسروں پر تھوپنے کی بجائے بے نیازی کی طرف لے جانے والی صفت کو اپناتا ہے جو حاضر اور موجود کو اپنے سنانے کی بجائے دوسروں کو سننا اور دوسروں کو ہی سمجھنا چاہتی ہے یہ وہ صفت ہے جو عاجزی کہلاتی ہے اور آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ صفت سیکھنے کو ہمیں ملتی ہے اس تیسرے مرحلے کی بیداری کے فزیکل سمٹمز میں بعد میں آپ سے ڈسکس کروں گی انشاءاللہ اور آپ کو یاد ہوگا جب اللہ کے اذن سے بندے کو ہدایت دیے دی دی جانے کے لیے چن لیا جاتا ہے اس لحاظ کے حساب سے ہدایت کو سمجھنے کے لیے اللہ رب العزت انسان کو ویسے حالات سے گزارتا ہے مثال کے طور پر تیسرے بیداری روحانی مرحلہ کے اوپر یہ بات طے ہے کہ دماغ کھنگالا جاتا ہے اور جب دماغی میموری کا ڈیٹا شیک ہوتا ہے تو ہر اندرونی اور گہری بات دماغ کے بیرونی حصے پر پاپ اپ ضرور ہونے لگتی ہے جس کے چانسز بہت ہائی ہوتے ہیں اسی لیے اس بیداری کے موقع پر ایسا بندہ سوالات سے لبریز ہوتا ہے جہاں سوالات ختم ہی نہیں ہوتے سوالات خود بخود اٹھتے ہیں اور روحانی بیداری کے اس تیسرے فیس کو عقل سے نہیں بلکہ فیس کرنے کے ساتھ ساتھ سمجھا جاتا ہے اسی لیے یہ تیسرا مرحلہ اہم ہے کیونکہ یہاں بندہ اپنی عقل کو استعمال کر کے نہیں بلکہ عین سے حق الیقین کے آنکھوں سے مشاہد ہوتا ہے اسی لیے بیداری کے اس تیسرے مرحلے پر ایک خاص بات جو بندہ فیس کرتا ہے اللہ اسے تنہا کر دیتا ہے ان ادر words اللہ بندے کو اس طرح تنہا کر دیتا ہے کہ بندہ خود بخود تنہائی پسند ہو جاتا ہے اور اس روحانی بیداری میں تربیت کے لیے تنہائی بہت قیمتی بنی جاتی ہے تاکہ جب جب بندہ مشاہد ہو تو کوئی اس کے پاس نہ ہی ہو تو اچھا ہے تاکہ تربیت میں خلل نہ آئے اسی لیے اس تیسرے مرحلے کی بیداری کے اوپر اللہ تعالیٰ بندے کو ان تمام معاملات کو باریکی سے سمجھنے کا ہنر اور فن دیتا ہے اس پوائنٹ پر آپ کی توجہ چاہوں گی اس تیسرے حصے میں جو بیداری کی پریڈ جاری ہوتی ہے اس میں بندے کا پورا دماغ انوالو ہوتا ہے حواس خمسہ بھی شامل ہوتے ہیں آج کل ویسے بھی بہت عام ہو چکا ہے کہ دماغ کوی پروگرام کرنا بہت آسان ہے پر سچ تو یہ ہے کہ دماغ ہو یا دل ہو میرے تجربے کے مطابق اس سوفسٹیکیٹڈ سسٹم کو کوئی بندہ نہیں بدل سکتا جب تک اللہ رب العزت نہ چاہے لیکن اس بات پر میرا اتفاق ضرور ہے کہ ایک نئی تحریک ضرور دی جا سکتی ہے کسی بھی بندے کو اپنا عمل زندگی بدلنے کے لیے یہاں پر کلیئر کرتی چلوں کہ ہم بات کر رہے ہیں روحانی بیداری پر نہ کہ ظاہری بیداری پر یا یہ یاد رکھنا ضروری ہے روحانی بیداری سے مراد باطن کی بیداری تو جیسا کہ ہم بات کر رہے تھے کہ اللہ رب العزت بندے کو تنہا کر دیتا ہے بندہ اس موقع پر دنیا سے کٹ چکا ہوتا ہے کیونکہ پہلی بار وہ خود میں خود کو جانچنے میں روجا ہوتا ہے اسی لیے بندہ خود کو تنہائی میں زیادہ محفوظ محسوس کرنے لگتا ہے تاکہ جو ہدایت اس تک آئے وہ اسے دیکھ کر سن کر سمجھ کر سہ کر اچھے طریقے سے سیکھ پائے اسی لیے اس موقع پر حواس خمسہ کا عمل دخل اس بیداری میں اہم کردار ادا کرتا ہے مثلا کوئی چیز اگر صرف دیکھ کر ہی اپنا فیصلہ سنا دیا جائے تو اس میں ابحام کا خدشہ رہتا ہے اور اگر کسی بات کو صرف سن کر ہی فیصلہ لے لیا جائے اس میں بھی شبہ باقی رہتا ہے اور صرف کوئی بات بول کر ہی رفع دفع کر دی جائے تو اس پر بھی یقین یقین ڈگمگا سکتا ہے اسی لیے علم علم یقین عین یقین حق الیقین کا مطلب اس تیسری مرحلہ کے اوپر بندے کو واضح ہوتا ہے تب ہی اللہ رب العزت ایسے حالات سے بندے کو گزارتا ہے کہ بندے کا سامنا حق سے کروانا مقصود ہوتا ہے تب ہی سیانے کہتے ہیں کہ منہ سے سنی سنائی بات جھوٹی ہو سکتی ہے جو تم نے نہ خود دیکھی ہو وہ جھوٹی ہو سکتی ہے جو تم پر وارد نہ ہوئی ہو وہ جھوٹی ہو سکتی ہے یعنی جس حالت سے تم نہ گزرے ہو وہ جھوٹی ہو سکتی ہے تو پتہ چلتا ہے آنکھ سے دیکھنا کان سے سننا زبان سے کہنا تصدیق پر دلالت کرتا ہے جیسے ہمارے روزمرہ کے زندگی کے معاملات بہت سے مواقع پر ہماری آنکھ کان زبان مل کر کسی ایک وقوعے میں شامل ہوتی ہے تو تصدیق کے اوپر کسی واضح دلیل کی بنیاد پر ہوتی ہے اسی لیے اس تیسرے روحانی بیداری کے اس اہم مرحلہ میں بندے کو سمجھ آنا آسان ہو جاتا ہے کہ صرف سنی سنائی بات کافی نہیں ہوتی اور صرف دیکھ لیا جانا ہی کافی نہیں ہوتا بلکہ ان تینوں حواس پر مشتمل خصوصیات کو ایک جگہ اکٹھا کرنے سے دلیل کے ساتھ تصدیق کی مہر واضح ہوتی ہے کسی بھی عمل کو سمجھنے کے لیے روحانی بیداری کے اس تیسرا مرحلہ میں ان تمام گتھیوں کو سمجھنے کی قوت فہم اور ادراک پر مبنی ہوتا ہے اسی لیے اس روحانی بیداری کے اس تیسرے حصہ میں جسمانی کیفیات بھی شامل ہوتی ہیں دماغی سسٹم انوالف ہوتا ہے آواث خمسہ کی اپ گریڈیشن ہوتی ہے یہاں پر ایک بات اور کلیر کرتی چلوں میں نے بذات خود اس بیداری کے دوران کوئی بھی پروگرامنگ مائنڈ پروگرامنگ کے اوپر مشتمل کوئی بھی مشکیں جن کی مدد سے انسان اپنے مائنڈ کو ایکٹیو کرتا ہے ان کو بذات خود نہیں کیا بلکہ میرا یہ جو بیداری کا پروسیس تھا یہ آٹومیٹکلی اور نیچرلی طریقے سے اپنے آپ ہوا تھا اس بیداری کی ایک وجہ جو مجھے پتہ ہے اور وہ میرے ایک ہی وظیفہ کی وجہ سے ہوا جو میں نے استخارہ کی نیت سے کیا تھا اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں تھی کہ میری یہ روحانی بیداری اپنے آپ ہو جائے اب بات کرتے ہیں ان روحانی مشاہدات کی جو اس بیداری کے دوران پیش آ سکتے ہیں اس بیداری کے مرحلہ میں بندے کو اپنے ہی اندر کی کمیوں اور بیماریوں کو دیکھنے کا موقع میسر آتا ہے مثلاً کسی انسان کو کیمرہ دے دیا جائے اور کہا جائے اپنے ہی اندر کے وجود کا معائنہ کرو اور ریکارڈنگ کر لو جو کچھ تمہیں ریکارڈ کرنا آتا ہے اب جس بندے نے کبھی میڈیکل کی پڑھائی نہ کی ہو اس کا واسطہ کسی اس طرح کے مشاہدے سے پڑ جائے تو آپ خود سمجھدار ہیں کہ اس ٹائم پہ آپ کی کیا کیفیات ہوں گی جو انسان میڈیکل کی فیلڈ سے بالکل بھی تعلق نہیں رکھتا اور ایک طالب علم کی بنیاد پر بھی اس نے کوئی ایسی سٹڈی نہ کی ہو اور اس کو اس کا نیورل سسٹم بائیولوجیکل سسٹم بلڈ سیلز کا سسٹم یعنی اعصابی نظام حیاتیاتی نظام خون کے خلیات کا نظام اور نفسیاتی نظام اس سب کا معائنہ ریکارڈنگ کی صورت میں خود کرے تو کیسا محسوس ہوگا جبکہ ایسے بندے کو میڈیکل کی فیلڈ کا کوئی الف بے بھی پتہ نہ ہو تو اس موقع پر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس تیسرے بیداری کے اس مرحلہ پر آپ کیا محسوس کریں گے اسی لیے میں کہتی ہوں کہ روحانی بیداری ان ایکسپیکٹڈ مراحل سے گزارنے کا نام بھی ہے انسان اس قسم کے مشاہدے اور تجربات کرتا ہے جو انسان نے اپنی زندگی میں کبھی نہ کیے ہوں جن سے اس کا واسطہ کبھی نہ پڑا ہو تو اس طرح کی پوسیبلیٹی اور ممکنات موجود ہوتی ہے اب بات کرتے ہیں ان جسمانی کیفیات کی جو اس دوران پیش آ سکتی ہیں سر میں شدید درد رہنا ایک خاص وقت اور دورانیہ میں ورٹیکوں ہونا جھٹکے لگنا یعنی جسم کے کسی خاص حصہ کو شوکس لگنا گہری نیند سے اچانک بیدار ہونا اور وجہ کا پتہ نہ ہونا سر کے بالوں میں الیکٹرو میگنیٹک فورس کا محسوس ہونا زمین کو دیکھنے پر زمین کا حرکت کرتا ہوا محسوس ہونا میمری متاثر ہونا کسی روز مرا کے کام کو انجام دینے کے بعد ایسا محسوس ہونا کہ شاید صحیح نہیں ہو پایا یعنی ایک کام کو کئی بار دہرانے کی عادت میں اضافہ ہونا بے وجہ رونا آنا اور معلوم نہ ہونا کہ کیوں رونا آ رہا ہے دنیا سے کٹ جانا ملنے جلنے کا کسی سے دل نہ کرنا بات کرتے کرتے زبان میں لکنت واضح ہونے لگ اندھیرا خاموشی میں بھی خود کو تنہا نہ محسوس کرنا بے وقت موقع پر غیر ضروری گفتگو کر جانا اور یہ احساس نہ ہونا کہ میں نے کیا بول دیا غز اور بہت سی کیفیات ہر انسان اور بندے کے ساتھ مختلف انداز سے رونما ہوتی ہیں یہاں پر یہ بات کلیئر کرتی چلوں کہ ہر انسان کا بیداری کا ٹائم فریم دوسرے انسان سے مختلف ہو سکتا ہے میرے بذات خود تجربے کے مطابق میرے ساتھ یہ معاملہ چار سے چھ ہفتوں کے درمیان کے اندر رہا اور اس کے بعد ان تمام معاملات کو میں کافی حد تک انڈرسٹینڈ کر پائی لہٰذا یہاں پر میں کوئی ایکچول ٹائم فریم آپ کو نہیں دے سکتی کہ کتنا ٹائم لگتا ہے اس بیداری کے پروسیس کو کمپلیٹ ہونے میں لیکن یہ بیداری کا پہلا مرحلہ جو انسان فیس کرتا ہے اس میں یہ تمام معاملات پیش آتے ہیں جیسا کہ آپ نے جانا کہ روحانی بیداری اس وجہ سے ممکن ہو پائی تاکہ آپ اپنے باطن کو سمجھ پائیں ان روحانی باتوں کو سمجھ پائیں جن کو سمجھنا اپنے عقلی دلائل کے اوپر آسان نہیں ہوتا بلکہ باطنی معاملات کو سمجھنے کے لیے روحانی بیداری ہونا بہت امپورٹنٹ جز ہے اور جب آپ کی روحانی بیداری ہوتی ہے تو آپ کو اس طرح کے خواب مشاہدات اور اس طرح کے پریکٹیکلز آپ کرتے ہیں جس سے آپ خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ روحانی بیداری کیوں کر کس وجہ سے بیداری کی طرف آئی یاد رکھیے گا یہ روحانی بیداری ابھی شروعات ہے اس کے بعد اور بہت کچھ باقی ہے جو مختلف ویڈیوز کی صورت میں میں اس چینل کے اوپر موجود ہیں اگر کوئی بھی انفارمیشن کوئی بھی بات آپ سمجھنا چاہیں تو اپنے نالج اور اپنی انفارمیشن اور اپنی تھاٹ کے حساب سے اس ویڈیو کو آپ دیکھ سکتے ہیں اور انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ باطن کی بیداری کے بعد ہی باطنی معاملات کو سمجھا جاتا ہے اور باطنی علم کو سمجھنے کے لیے باطنی ذرائع کا ہونا ضروری ہے اور باطنی ذرائع آپ کو آپ کے حوا سے خمسہ میں سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے عطا ہوتے ہیں اور باطن سے بصیرت کا کس حد تک تعلق ہے یہ بھی آپ بخوبی جانتے ہیں بصیرت کیا ہے بصیرت کے اوپر تھوڑی سی ایکسپلینیشن دیتی چلوں یعنی جب انسان اپنی باطنی روحانی کے مراحل کو طے کرتا ہے تو بصیرت کا بہت خاص عمل ہوتا ہے باطن کو سمجھنے کے لیے اور باطن کو مکمل طور سے طریقے سے ایک سال کے یہاں بندہ روحانیت کی راہ پر چلتا ہوا جب جاننے کی کوشش کرتا ہے تو اسے بصیرت کی ضرورت پڑتی ہے اور اس بصیرت کا تعلق ان پانچ غیر مادی علم کے سے ہوتا ہے جو بندہ یا سالک حاصل کرتا ہے پہلا فراست دوسرا حدث تیسرا کشف چوتھا الہام پانچواں علاقہ یہ وہ پانچ غیر مادی ذرائع ہیں جو علم باطنی علم کو حاصل کرنے کے لیے معاون ہوتے ہیں ان کے بغیر بصیرت ادھوری ہے یعنی وہ قلبی نظر مکمل نہیں ہوتی جس طرح کسی ظاہرہ علم کے حصول کو ممکن بنانے کے لیے ظاہرہ اسباب علمی ذرائع کی ضرورت پیش آتی ہے اور باطنی علم کو سیکھنے سمجھنے کے لیے بصیرت کے ساتھ یہ روحانی بیداری مددگار ہوتی ہے اور باطنی بیداری اور باطنی علم ہماری روح کو لطیف کرنے سمجھنے میں مددگار ہوتا ہے اور ہماری روح ہماری بقا کے ساتھ ساتھ اصلاح اور فلاح کے لیے مددگار ہوتی ہے لہٰذا آپ ان تمام علمی ذرائع کے بارے میں اگر تفصیل سے جاننے کا ارادہ رکھتے ہوں تو بلا جھجک کمنٹ میں اپنا سوال چھوڑ سکتے ہیں اور مجھے خوشی ہوگی کہ اس پر بھی گفتگو کروں اور یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے انسان کی زندگی میں جب وہ پہلی بار اپنے باطن سے ملتا ہے اور اس باطنی سفر کے دوران اس کی شروعات اس طرح ہوتی ہے جو ان تین ویڈیو کی صورت میں میں نے آپ کو بتائی ایک ہی ویڈیو میں تمام باتیں میں ڈسکس کر سکتی تھی آپ کو بتا سکتی تھی لیکن آپ کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا قدرے مشکل ہوتا اسی وجہ سے اس ایک ہی روحانی بیداری کے پروسیس کو میں نے تین ویڈیو کے اندر ڈیوائیڈ کر کے آپ کو بتانے کی کوشش کی میں امید کرتی ہوں کہ اس طرح کی بیداری کی ایکٹیویشن یا کوئی بھی معاملہ آپ کے ساتھ پیش آتا ہے تو جسمانی کیفیات اور آپ کی زندگی میں بدلاؤ آنے کی صورت پر آپ ڈیسائیڈ کر پائیں کہ یہ معاملات آپ کے ساتھ کیوں اور کس وجہ سے ہو رہے ہیں امید کرتی ہوں ہمیشہ کی طرح آج کا ویڈیو کا ٹاپک بھی آپ کو پسند آیا ہوگا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ